चंद लोगों को छोड़कर, वो तो हर जगह ही होते हैं फितना। मेजोरिटी मैं समझता हूं कि वो आपस में एक दूसरे से लड़ना नहीं चाहते, वो चाहते हैं तिजारती रवाबित रहे। हमारा कल्चर एक है, हमारी तहजीब एक है। तो हजरत मुफ्ती तकी उस्मानी साहब दामत बरकातुहुम का जो ट्वीट है, वो ट्वीट पे जो उन्होंने पैगाम दिया वो हमने पढ़ा है। माशाल्लाह बड़ा जबरदस्त उन्होंने पाकिस्तान आर्मी को बहुत अप्रिशिएट किया है कि हमारी आर्मी ने इस मौके पर और हमारी हुकूमत ने और हमारी एस्टेब्लिशमेंट ने इस मौके पर बड़ी बुर्दबारी से काम लिया। जज्बाती बयान नहीं दिए कि भाई हम आ रहे हैं बस हम तो लड़ना चाहते हैं, हम तो बस तुम्हारी ईट शहीद बजा देंगे, ऐसा नहीं। उन्होंने बड़ी तमीज से बात की, भाई हम जंग नहीं चाहते, हम जंग नहीं चाहते, लेकिन अगर तुम चाहते हो तो हम फिर बड़ी तमीज से लड़ने वाले लोग हैं। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ मिलकर जिहाद होगा, हजरत महदी की क़यादत में जिहाद होगा। ये तो बुखारी मुस्लिम की सही हदीस से साबित है और उम्मत का इजमाई अकीदा है। इसका इनकार करना ये गुमराही है। बाकी देखो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितनी भी मुस्तकबिल की पेशगोइयां की है उनमें कुछ तो पूरी हो चुकी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशगोई की थी, एक आग निकलेगी, तो मुझे पूरे हदीस के अल्फाज याद नहीं है, बहुत यानी जाहिर है हदीस पढ़े हुए 20-25 साल हो गए। ये वाली हदीस है, इसकी बात कर रहा हूँ कि उससे ऊंटों की गर्दनें रोशन हो जाएंगी। तो अल्लामा नववी रहमतुल्लाह ने लिखा है कि ये आग लग चुकी है दुनिया में, बहुत बड़ी आग लगी थी अरब में। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोई पूरी हो चुकी है आज से कई सौ साल पहले। तो ऐसे ही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जितनी भी पेशगोइयां हैं कुछ पूरी हो चुकी है, कुछ पूरी होंगी। लेकिन नबी ने जो भी मुस्तकबिल में हमें बताया कि होगा, उसमें हमारा ईमान है होगा। लेकिन हमने जो फैसले करने हैं वो उन पेशगोइयों की बेस पे नहीं करने हैं। हमने मौजूदा हालात को सामने रख के फैसला करना है कि हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अभी एक साहब आए मेरे पास मिलने के लिए कि फला मुल्क में इमाम मेहदी आएंगे, तो मैं अभी वहीं जा रहा हूँ और वहां कुछ करने का प्रोग्राम है। मैंने उसको रोका, मैंने कहा तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, कह रहे इमाम मेहदी वहां नहीं आएंगे। मैंने कहा आएंगे नहीं आएंगे ये एक अलग बहस है, जब आएंगे वो आना होगा। आप वो करो जो शरीयत आपको अभी हुक्म दे रही है। आप इमाम मेहदी दरियाफ्त होंगे, लोग उनको तलाश करेंगे बैतुल्लाह में तवाफ करते हुए। तो अब ये थोड़ी कि मैं उम्रे पे चला जाऊं कि इमाम मेहदी आने वाले, मुझे क्या पता कब आएंगे। जब जो काम होगा वो होके रहेगा, हमने वो करना है जिसकी शरीयत जिसका हमें हुक्म दे रही है। देखो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में जिहाद भी नजर आएगा आपको, दावत भी नजर आएगी, बर्दाश्त भी नजर आएगा, इंतकाम लेना भी नजर आएगा। ये सब चीजें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में। इंतकाम भी लिया आपने, बर्दाश्त भी किया आपने, जिहाद भी किया आपने, जिहाद को टाला भी है आपने। सुलह हुदैबिया में आपने जिहाद को टाला है। यहूदियों से दुश्मनी भी की, इधर तवज्जो करें मेरी तरफ, उधर क्या देख रहे हैं। यहूदियों से आपने दुश्मनी भी की और यहूदियों से मुआहदे करके एग्रीमेंट भी किए जंग बंदी के। तो इससे पता चलता है भाई इस्लाम हमें हुक्म देता है ग्राउंड रियलिटी, जमीनी हकीकत को सामने रख के फैसला करो। जमीनी हकीकत को सामने रख के फैसला करो क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। तो दो मैदान है जो इस्लाम ने हमें दिए, एक मैदान है दावत का और एक मैदान है जिहाद का। जिहाद के मैदान में ये फैसला करना पहले जरूरी है, कहाँ होगा कहाँ नहीं होगा, उसके असबाब क्या है आपके पास। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का में 13 साल जिहाद नहीं किया, असबाब नहीं थे। नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल जिहाद नहीं किया, इसलिए कि 40-50 लोग पूरी कौम से नहीं लड़ सकते थे। बनी इसराइल ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब तक नहीं आए फिरौन के खिलाफ बगावत नहीं की, और मूसा अलैहिस्सलाम के आने के बाद भी बगावत नहीं हुई है। क्यों? फिरौन बहुत ताकतवर था, वो बनी इसराइल के बच्चे ज़बह कर रहा था। जो कौम अपने बच्चे ज़बह होने से नहीं बचा सक रही, वो उसके खिलाफ तलवार लेके कैसे चढ़ जाती फिरौन के खिलाफ, इतना ताकतवर था। तो अल्लाह ने वहां भी असबाब इख्तियार करने का हुक्म दिया। मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया वअवहैना इला मूसा व फीही अन तबव्वअ लिकौमिकुमा बिमिस्र बुयूतन वजअलू बुयूतकुम क़िबला। क्या मूसा आप अपनी कौम से कह दें कि अपने घरों में नमाज पढ़ो और अल्लाह की मदद का इंतजार करो। बस ये नहीं कहा कि जाके जो है ना फिरौन पे चढ़ाई कर दो। सबर सबर सबर। और फिर एक दिन हुक्म आया कि बनी इसराइल को लेके आप मिस्र से निकल जाए। वहां भी फिरौन ने पीछा किया, तो वहां भी हुक्म नहीं दिया फिरौन पे चढ़ाई कर दो। वजह क्या है? ताकत का तवाजुन बोलो है ही नहीं, कोई बराबर भी नहीं है ना। कोई इंतहाई ताकतवर के सामने इंतहाई कमजोर। हाँ कहीं मोजजा हो गया तो एक अलग बात है कि कमजोर को अल्लाह ने बहुत ज्यादा ताकतवर पे गालिब कर दिया, या अल्लाह ने खुद हुक्म दिया हो कमजोर को कि बराह रास्त के लड़ो, तो फिर तो लड़ने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। जब तक आसमान से वही नहीं आ जाती वहां फिर अल्लाह का हुक्म यही है यकुम मिनकुम मिअतुन यगलिबू मिअतैन। 100 और 200 का रेशो कम से कम होना चाहिए, आधी ताकत होनी चाहिए। आधी भी नहीं है तो मेरी इजाजत नहीं है लड़ने की। इतनी ताकत हो तो जाके करो ये काम, वरना आराम से बैठे रहो, इससे भी जाओगे जो है। तो इसलिए इस वक्त जहां जिहाद है वहां तो है, हम उसके मुनकिर नहीं है,
لیکن جہاں جہاد نہیں ہے وہاں لڑائی کا میدان گرم کرنے سے مسلمانوں کا نقصان زیادہ ہوگا، مسلمانوں کو فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ تمہارے پاس کچھ ہے نہیں لڑنے کو، تو اپنا دفاع کر لو، بہت بڑی بات ہے، تبھی تو اپنے ملک کو بچا لو بس۔ اور ہمارے یہاں کہتے ہیں ملک پہ ادھر جا کے چڑھائی کر دو، ادھر چڑھائی کرو گے کن میزائلوں سے؟ امریکہ سے میزائل لے کے امریکہ پہ چڑھائی کرو گے؟ امریکہ تمہیں جہاز دے گا اپنے اوپر چڑھائی کرنے کے لیے؟ تو ابھی اپنے ملک کو بچا لو کسی طریقے سے، اس کی سالمیت خطرے میں ہے، ابھی سب سے بڑا جہاد یہی ہے کہ ملک بچا لو آپ۔ تو دوسرا میدان ہے دعوت کا۔ دعوت کا میدان کیا ہے؟ نرم، اس میں تلوار نہیں ہے، جو تبلیغ ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے فرعون کے پاس بھیجا، قولا لہ قولا لینا لعلہ یتذکر او یخشی، فرعون کے سامنے جا کے بھی آپ نے نرم لہجے میں بات کرنی ہے۔ تو فرعون سے بڑا ظالم دنیا میں کوئی ہو سکتا ہے؟ اور موسیٰ علیہ السلام سے زیادہ افضل دنیا میں کوئی ہو سکتا ہے؟ اتنے جلیل القدر پیغمبر کو کہا جا رہا ہے کہ ایسے ظالم کے سامنے بات کیسے کرنی ہے؟ بولو نرم۔ تو آج ہماری دعوت میں نرمی ختم ہو گئی، دعوت میں نرمی ختم۔ جو جہاد کی جو میدان میں کرنے کی چیزیں تھیں وہ دعوت کے میدان میں ہو رہی ہیں، وہ بھی کافر ہے، وہ بے پردہ عورتیں۔ اب بے پردہ عورتوں میں بیان ہو رہا ہے تو یہ تھوڑی بیان ہوگا کہ تم سب جہنم میں جاؤ گے، سے وہ پردہ تھوڑی کر لیں گی وہاں۔ تو ادعو الی سبیل ربک بالحکمۃ والموعظۃ الحسنہ، اس کو تو حکمت سے دین کی دعوت دینی ہے، ان کو تو قریب کرنا ہے دین کی دعوت کے لیے۔ تو یہ بہت بڑا مسئلہ ہے۔ اب گھر میں جو شخص دیندار بن جاتا ہے وہ بدتمیز بہت ہو جاتا ہے، گھر میں جو بھائی نمازی پرہیزگار ہوگا وہ کیا ہوگا؟ بدتمیز۔ تو ماں باپ کہتے ہیں باقی سارے نارمل ہے، یہ کچھ عجیب سی چیز آ گئی ہے مارکیٹ میں۔ اس لیے ہمارے حضرت فرمایا کرتے تھے کہ گھر میں جو دیندار بنتا ہے نا، نماز پڑھتا ہے، اس کو اپنے اخلاق بہت زیادہ اچھے کرنے پڑے، بہت زیادہ اپنے اخلاق کو پہ محنت کرنی پڑے گی اس کو۔ دیندار لوگوں کو چاہیے بہت زیادہ احتیاط کرتے وہ، اس سے اللہ ان کے درجات بلند کرے گا۔ بات بہت لمبی ہو گئی، تو خلاصہ کلام کا یہ نکلا کہ بھائی جب امام مہدی آئیں گے جہاد ہوگا، عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے جہاد ہوگا۔ ابھی آپ جو زمینی حقیقت کو دیکھ کے جو کرنا ہے آپ وہ کرو۔ لوگ کہتے ہیں میں امام مہدی کا لشکر تیار کر رہا ہوں، بالکل بھی آپ کو اس کی ضرورت بولو نہیں، کائنڈلی آپ یہ کام نہ کریں۔ کہتے میں عیسیٰ علیہ السلام کے لیے ایک لشکر تیار کرو، رہنے دو بس، آپ وہ لشکر کی اور جا کے بھٹے گا، سب کو خراب کرے گا وہ لشکر۔ سمجھتے ہو؟ بہت لوگ آئے ہیں، بہت تحریکیں اٹھی، ہم عیسیٰ علیہ السلام کے لیے لشکر تیار کر رہے ہیں، اور پھر یہ ہمارا یہ لشکر یہاں سے اٹھے گا، ہوتے ہوتے شام میں جا کے حضرت عیسیٰ سے مل جائے گا، وہ انڈا موڑ پہ ہی ختم ہو گیا۔ تو جو ابواب الفتن ہے نا، نبی سے جو فتن کے ابواب ہیں، وہ ہمیں بتانے کے لیے کہ ایسا ہوگا۔ بس کرنا کیا ہے؟ کرنا وہ ہے جو آج سمجھ میں آ رہا ہے۔ آپ صاحب مجھے کہنے لگے کہ میں نے کہا کہ اتنی عورتیں بیوہ اور طلاق یافتہ عورتوں کی تعداد بھی بڑھ رہی ہے، ان کا گروتھ ریشو بھی بڑھ رہا ہے، مردوں میں موت بھی بڑھ رہی ہے مردوں میں۔ تو انہوں نے کہا دیکھیں تو قیامت کے قریب تو 50 عورتیں اور ایک مرد ہوگا، تو 4 شادیاں بھی کافی نہیں ہوں گی۔ حدیث میں آتا ہے قیامت میں عورتیں اتنی زیادہ ہوں گی، 40 ایک روایت میں آتا ہے 40 عورتوں کے مقابلے میں ایک مرد ہوگا۔ اب یا تو وہ ایٹم بم سے مرد مر چکے ہوں گے یا کیا ہوگا، یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے، لیکن ایسا ہوگا۔ حدیث میں آتا ہے 40 مرد اور ایک عورت یہ ریشو ہوگا۔ تو اب میں کہوں کہ جی چونکہ قیامت میں ایسا ہوگا تو پھر تو اب ایک مرد 4 شادیاں بھی کر لے تو عورتیں پوری نہیں ہوں گی، تو کوئی فائدہ ہی نہیں ہے 4 شادیوں۔ ایک صاحب مجھے کہہ رہے تھے فائدہ ہی نہیں ہے، یہ تو کیا کریں ہم، تو ایک ہی کرو بس، اب کو بھرنے دو۔ اور یا کوئی مفتی آگے فتویٰ دے دے کہ قیامت کے قریب 40 عورتیں ایک مرد ہوں گے، تو اس ایک مرد کے لیے 40 عورتوں سے نکاح جائز ہے، ابھی سے ٹریننگ شروع کر دیں ہم اس کی تیاری، حکیم لوگ دوائیں ایجاد کرنا شروع کر دیں۔ وہی ایک مرد اور 40 عورتیں ہوں گی تو ایک مرد کو 40 عورتوں سے نکاح تو کرنا پڑے گا نا، تبھی تو عورتیں نمٹیں گی۔ تو اس لیے ہم ابھی سے تیاری شروع کر دیں، دوائیں کھانا لوگوں کو شروع کر دیں اور فتویٰ دینا شروع کر دیں بھائی 4 سے زیادہ بھی جائز ہے۔ تو یہ عقل مندی کا کام ہوگا؟ کوئی عقل مندی کا کام۔ اب اگر کوئی کہے بھائی ابھی جو ہے نا آپ لوگوں کو سمجھائیں، تیار کریں، 4 سے زیادہ شادیاں کریں کیونکہ ایک وقت آنے والا ہے کہ عورتیں اتنی ہوگی، تو اس کا جواب کیا ہے؟ بھائی جب وہ وقت آئے گا تو اس وقت دیکھا جائے گا۔ ابھی ہم نے ابھی کے حساب سے اتنی عورتیں نہیں ہیں، ایک کے مقابلے میں 4 بھی نہیں ہیں، تو ابھی کے حساب سے جو ہے نا ہم اس پہ فتویٰ دیں گے، مستقبل میں جو ہوگا وہ ہوگا۔ تو ایسے تو حدیث میں آتا ہے کہ قرب جب قیامت آئے گی نا تو ایک شخص بھی اللہ کا نام لینے والا نہیں ہوگا۔ اب ہم کہیں چونکہ سب خراب ہو ہی جائیں گے تو لوگوں کی اصلاح کی ضرورت کیا ہے؟ بھائی ہمیں تو ابھی اصلاح کرنی ہے، لوگوں کو جہنم سے بچانا ہے، جو ہونا ہوگا وہ جب ہونا ہوگا وہ ہو جائے گا، ہم نے ابھی کو دیکھ کے چلنا ہے۔ بخاری مسلم کی حدیث ہے، جبریل علیہ السلام نبی کے پاس آئے انسانی شکل میں، اور نبی سے آگے پوچھا اچھا بتائے قیامت کب آئے گی؟ آپ نے کیا جواب دیا؟ بل مسئول عنہا بعلم من السائل، ہر سوال کے جواب میرے پاس نہیں ہے۔ فرمایا جس سے پوچھا جا رہا ہے اس کو پوچھنے والے سے زیادہ معلومات نہیں ہے، یعنی نبی نے بتا دیا مجھے پتا ہے کہ تمہیں بھی نہیں پتا ہے کہ کب آئے گی، مجھے بھی نہیں پتا ہے اور تمہیں بھی نہیں پتا ہے۔
پھر جبریل نے کہا کہ یا رسول اللہ علامتیں بتائیں قیامت کی، یہ تو نہیں پتا کب آئے گی، کچھ علامتیں تو ہوں گی، آپ نے علامتیں بتائی ہیں۔ ہمارے نبی نے قیامت کی علامتیں بتائی ہیں، قیامت کا ٹائم نہیں بتایا۔ اس میں ایک بڑی علامت کیا بتائی؟ ان تلد الامۃ ربتہا، باندی اپنے آقا کو جنے گی۔ سب سے زیادہ نبی کا مذاق اڑایا جاتا اس نظریے پہ کہ ہم مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہوں گے۔ اس نظریے پہ جتنا مذاق اڑایا گیا ہے نا اسلام کا اور پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کا، اتنا مذاق کسی اور عقیدے پہ بولو نہیں اڑایا گیا۔ اس لیے قرآن اس کو بہت زیادہ فوکس کرتا ہے۔ قرآن کہتا ہے جو اس آسمانوں اور زمین کو اور اتنے خوبصورت کائنات کو پہلی مرتبہ بنا سکتا ہے، جو تم نے مان لیا کہ پہلی مرتبہ تو بنے ہے نا، تو دوبارہ کیوں نہیں بنا سکتا بھائی؟ تو پھر وہ اسی مذاق میں نا نبی سے آ کے کہا کرتے تھے اچھا کب ہوگا، یہ ٹائم تو بتائیں، یہ دوبارہ زندگی ہمیں کب ملے گی، قیامت کب آئے گی، وہ عذاب کب ہوگا؟ تو اس کو قرآن نے جزو قرآن بنا دیا ان آیتوں کو۔ سأل سائل بعذاب واقع، اے نبی آپ سے ایک پوچھنے والا آ کے پوچھتا ہے مذاق اڑانے کی نیت سے، وہ عذاب کب واقع ہوگا جو واقع آپ کے خیال میں واقع ہونے والا ہے، بتا دینا، ٹائم بتا دینا۔ یہ سوال بھی بہت دہراتے تھے، کب آئے گی، کب آئے گی، ٹائم بتائیں، ٹائم بتائیں۔ قرآن ہر دفعہ ایک ہی بات کو ریپیٹ کرتا ہے لیکن مختلف انداز سے۔ تیسرا حکم جو اللہ نے بہت زیادہ قرآن میں بیان کیا ہے، ہر رکوع میں، ہر پارے میں، بار بار، میں یہ اس لیے 3 احکام کو بار بار کر رہا ہوں کہ انہی تینوں کو چھوڑا ہوا ہے ہم، اور میں اسی تینوں پہ بہت زیادہ اسی وجہ سے بیان کرتا ہوں کہ قرآن کے بیسک ٹاپکس ہیں۔ وہ تیسرا کیا؟ مرنے کے بعد ختم نہیں ہوگا میرے بھائی۔ مرنے کے بعد تمہیں نظر آتا ہے کیڑے کھا کے ختم کر دیتے ہیں، یہ تمہاری باڈی ختم ہوتی ہے، تم ختم بولو نہیں ہوتے، تم فنش نہیں ہوتے، روح باقی رہتی ہے جس کو عذاب بھی ہوتا ہے ثواب بھی، اور میدان حشر میں دوبارہ ایک جسم ملے گا تمہیں۔ ہمیشہ کے لیے انسان فنا ہونے کے لیے نہیں آیا، موت کے بعد زندگی ہے جس میں اچھوں کو اچھے کا حساب ملے گا، بدلہ ملے گا، بروں کو برائی کی سزا ملے گی۔ یہ چیز بھی سائنسدان نہیں مانتے۔ یہ 3 چیزیں ایسی جن کو لبرل لوگ نہیں مانتے۔ کوئی کہتا ہے خدا نہیں ہے، اللہ کہتے ہے، کوئی کہتا ہے لیکن اس کے ساتھ اوروں کو شریک کر لیتے ہیں جو مذہبی لوگ ہیں، اللہ کہتے ہیں نہ، اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے، صرف وہ۔ تیسرا تمہیں تمہارے اعمال کا حساب دینا پڑے گا۔ تو یہ 3 باتیں جب نبی کیا کرتے تھے نا تو مشرک ان میں سے ایک بات کو مانتے تھے، اور جو ملحد ہیں وہ ایک بھی نہیں مانتے تھے۔ جو اس دور میں ملحد تھے، ایتھیسٹ تھے، وہ کہتے تھے کوئی خدا ہے ہی نہیں، ان ہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما یہلکنا الا الدہر۔ تو کچھ بھی نہیں ہے بھائی، ہم پیدا ہوتے ہیں مر جاتے ہیں، یہ زمانے کے تصرفات ہیں، یہ نیچرل ہے۔ یہ کیا ہے؟ سب یہ نیچرل پروسیس ہے۔ جیسے بیج زمین میں ڈالو، پودا اگے گا، پھل اگے گا، آم اتریں گے، نیچرل ہے نا، کرنے ورنے والا کوئی بھی بولو نہیں ہے۔ تو یہ سب آٹومیٹیکلی ہو رہا ہے، مر گئے، کھاؤ پیو موج مستی۔ آج بھی بہت سے لوگ، زیادہ تر تو آج دنیا میں اسی طرح کے لوگ ہیں، حتیٰ کہ ہندو نام کے ہندو ہیں، سوچ ان کی بھی، وہ ہندوؤں کا بھی 7 جنم ونم والا گیا۔ وہ ایک ہندو پنڈت نے کسی نے کہا نا کہ کوئی برا کام کر رہا تھا تو ہندو پنڈت نے اس سے کہا کہ تو اگلے جنم میں گدھا بن جائے گا۔ اس نے کہا پچھلے جنم میں گدھا تھا، اس جنم میں کیا بن رہا ہوں؟ کچھ اچھے کام کیے تو میں انسان بن گیا ہوں، تو اب میں دوبارہ کیا بن جاؤں گا؟ گدھا۔ تو پھر میں کچھ اچھے کر لوں گا، پھر انسان بن جاؤں گا۔ خیر یہ ان کا عقیدہ ہے، ہمیں اس سے کیا لینا دینا۔ تو ان کا یہ کہ 7 جنم ہوتے ہیں، لیکن اب دنیا میں لوگ اس کو، کیونکہ کسی مستند کتاب سے ثابت نہیں ہے وہ، تو جو ملحد تھے وہ کہتے تھے ان ہی الا حیاتنا الدنیا، صرف ایک دنیا کی زندگی ہے، مرتے ہیں پیدا ہوتے ہیں، زمانے کے تصرفات ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے۔ ان پہ قرآن نے رد کیا، اوحا ربک الی النحل، اللہ کہتے ہیں نیچر نے اتنی حسین ہے کہ ایک شہد کی مکھی، ملکہ مکھی، مزدور مکھیاں پورے ایک گیدرنگ کے ساتھ جاتی ہیں، چھتا تیار کرتی ہیں، اور فصل کی سبول ربی کی ذلولا، قرآن ایک چیز کو ہائی لائٹ کرتا ہے شہد کی مکھی کی، اتنے لمبے لمبے راستے ٹریول کر کے دوبارہ اسی چھتے میں آتی ہیں، ایسی خوبصورت مینجمنٹ کے بعد اور محنت کے بعد اتنا خوبصورت شہد نکالتی ہیں جس کا ذائقہ اتنا مزیدار، اور اس میں کیسی شفا رکھی ہوئی ہے۔ میٹھی چیزیں اکثر صحت کے لیے نقصان دہ ہے، شہد صحت کے لیے انتہائی فائدہ مند ہے۔ اللہ کہتے ہیں یہ فطرت کی بیوٹی نہیں ہے، یہ اس خدا کی کمال ہے جس نے اس فطرت میں حسن ڈالا ہے۔ حسن آٹومیٹیکلی نہیں آتا۔ کبھی دیکھا دلہن بیٹھے بیٹھے تیار ہو گئی،
ब्यूटी पार्लर जाएगी, 2-2 घंटे डिस्टेंपर के डब्बे खाली होंगे। तो ये टॉपिक कुरान ने बहुत ज्यादा बयान किया है कि अगर ये ऑटोमेटिकली होता, आज मैं जो सूरह फुरकान है ना, सूरह फुरकान पढ़ रहा था, हुवल्लज़ी खलक़ मिनल माई बशरन फजअलहु नसबन व सिहरा, ये आयत मुझे बड़ी प्यारी लगती है, बड़ा मजा आता है इसको पढ़ने में। सूरह फुरकान पढ़ा करो, बहुत मजा आएगा। तबारकल्लज़ी नज़्ज़लल फुरकान अला अब्दिही लियकून लिल आलमीन नज़ीरा, ऐसे अंदाज से शुरू होती है ना, ऐसा अंदाज है शुरू में इंसान को हिला देती है। बहुत बरकत वाली है वो जात जिसने अपने एक बंदे पर अल फुरकान, हक और बातिल में दूध का दूध और पानी की तरह फर्क करने वाली किताब पैदा की है, कॉन्सेप्ट को क्लियर करने वाली किताब पैदा की, अल फुरकान लियकून लिल आलमीन नज़ीरा, ताकि वो एक यतीम पैगंबर, यतीम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारे जहानों के सारे इंसानों को अल्लाह के खौफ और अल्लाह के अजाब से डरा दे। क्या डराए? कि तुम सब आजाद नहीं हो, तुम में हर शख्स से अपने अमाल का हिसाब देना पड़ेगा। इस पैगाम को लेके मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में आए और एक यतीम पे अल्लाह कहते हैं हमने कुरान इसे नाजिल किया ताकि ये यतीम सारी दुनिया के सारे इंसानों को बता दे कि मरने के बाद खत्म नहीं होना, मरने के बाद हिसाब किताब देना है। क्या जलाल है यार इस एक आयत में। और नाजिल कब हो रही है? मक्का में, जब 4 आदमी भी मुसलमान नहीं हुए थे, और ऐसे यतीम पे नाजिल हो रही है जो ना लिखना जानते और ना पढ़ना जानते। क्या कॉन्फिडेंस है यार, क्या कॉन्फिडेंस है। अगर कोई उस वक्त होता वो कहता भाई तमाम जहान आप एक मक्का में यतीम, कोई जानता आपको है नहीं, काफिले यहां से नहीं गुजरते, ना पानी है ना घास है, और बात क्या कर रहे हो सारी दुनिया के सारे इंसान। अल्लाह कहता है वो अल्लाह वो बरकत वाली जात है जिसने कुरान को नाजिल किया, इस कुरान के जरिए ही फैला देगा अल्लाह। और आज फैला दिया ना पूरी दुनिया में। दुनिया में कोई एक चप्पा ऐसा नहीं है जहां कुरान पढ़ा ना जाता हो। दुनिया में सबसे ज्यादा नाम अल्लाह का लिया जाता है। अजाने देखो पूरी दुनिया में फैल चुकी है। तो उसी सूरह फुरकान में अल्लाह कहता है खलक़ मिनल माई बशरा, ना कहते तुम्हें अल्लाह की कुदरत समझ में नहीं आती, एक गलीज पानी से इंसान को बनाया मैंने, उस पानी को देखो, और बना के किया फजअलहु नसबन व सिहरा, उसको 2 खानदान दे दिए, ददियाल नलियाल, और बुलूगत के बाद एक खानदान दे दिया ससुराल। इतनी बड़ी इज्जत दे दी उसको, खानदानों में पैदा किया। उसकी खुशी पे ददियाल नलियाल भी खुश होता है, ससुराल भी खुश होता है। उसके रोने पे ददियाल नलियाल भी रोता है और ससुराल भी रोता है। एक पानी को इतनी इज्जत ऑटोमेटिकली अब बोलती बंद नहीं मिल सकती। लोग कहते हैं ना बोलो ना नहीं बोला करो, आप खुद ही बोल लिया करें मैं बोलो ना नहीं बोला करो, सेंटेंस मुकम्मल कर लिया करें। एक गलीज पानी था, कोई कह सकता था एक ऐसे प्रोसेस से इसको भी गुजारा जाएगा एक ऐसी मशीन में कि ये चौधरी और वडेरा बनेगा, ठीक है ना, ये साइंटिस्ट बनेगा और ये एक सियासतदान बनेगा, ये एक बड़ा आदमी बनेगा, ये मिलियंस बनेगा, बिलियंस बनेगा, और फिर इसका खानदान होगा। इसको तंग करोगे इसका बाप भी आएगा,